السلام علیکم جناب، یہ آپ کو سمندر کا نظارہ کروا رہے ہیں۔ سعودی عرب کا شہر املج، جو مین روڈ کے بالکل ساتھ ہی سمندر ہے، بہترین لوکیشن۔ یہ آپ لوگوں کو ویڈیو بنا کے بھیج رہا ہوں، آپ بھی لطف اندوز ہوئیں۔ ماشاءاللہ جی، کتنا بہترین نظارہ ہے سمندر کا، صاف ستھرا، کوئی گندگی نہیں ہے اس میں۔